इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने दुम्बे को ज़िबा किया, आसमानों में शोर मच गया, अरश हिलने लग गया। आज नबी के गले पे छुरी रखी गई। जिब्रील अमीन तशरीफ लाए, हजरत खलील का हाथ थामा और मौला की तरफ से इम्तिहान में कामयाबी की बिशारत दी और फरमाया, खलील ये तेरा अमल हमें इतना पसंद आया, इतना महबूब लगा, इतना मरहूब लगा, क़यामत तक अभी ये तेरे जो तूने अपने बेटे के साथ किया है मुझे राजी करने के लिए, मैं काली कमली वाले की उम्मत को भी यही हुक्म दूंगा, वो गाय, बकरा, दुम्बा, छतरा, ऊंट मेरी राह में कुर्बान करेंगे और मैं उनको यही सवाब दूंगा जो आज मैंने तुझे दिया है। अगर यही दूंगा उनको जो आज आपको बेटा ज़िबा करने पे मिला है। इसीलिए हुक्म है कि जानवर सारे साल परवरिश करो, पालो। जिन लोगों ने दुम्बे बकरे घर में पाले, जब छुरी चलती है तो हर मर्द औरत रोने लग जाते हैं, औलाद जैसा प्यार हो जाता है उस जानवर से। और जब अल्लाह का नाम लेकर उसके गले पे छुरी चलती है, आंसू आ जाते हैं सबके। उधर उसकी बात निकलती है, उधर दिल दुखता है, मगर मौला को राजी करने के लिए उसको बर्दाश्त किया जाता है। हमें क्या पता चले, कल तो मंडी से लाए, आज ज़िबा कर दिया, परे के परे ही सारा काम हो गया, हमें क्या पता चला। न दिल पड़ा, न मोहब्बत हुई, न प्यार हुई। हजरत शेखुल हिंद मौलाना महमूदुल हसन साहब रहमतुल्लाह अलैह सारे साल बछड़ी 2 साल पाला करते थे और फिर उसको ज़िबा करते तो हजरत की आंखों में आंसू आ जाया करते थे। इसीलिए हुजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कुर्बानी करो, फसल्लि लिरब्बिका वन्हर, अपने रब की हुजूर में नमाज पढ़ और कुर्बानी कर। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सारी जिंदगी जितनी आपकी उम्र शरीफ होती थी उतने ऊंट ज़िबा फरमाते थे और कुछ ऊंटों को लेकर ज़िबा फरमाते और यूं फरमाते, ये मेरे उन उम्मतियों की तरफ से हैं जो कुर्बानी कर नहीं सके। आजकल रस्मों के लिए तो पैसे हैं, फिल्मों के लिए तो पैसे हैं, टेप रिकॉर्डों में सर डालने के लिए तो पैसे हैं, टेलीविजन चलाने के लिए तो पैसे हैं, बदमाशी और फहाशी और बेहयाई के लिए तो पैसे हैं। अगर नहीं है तो अल्लाह के नाम पे कुर्बानी के लिए पैसा नहीं है। बड़ा खुश होता बाबा आदमी, चलो यार हिस्से के पैसे मैंने बचा लिए, चलो यार मैंने हिस्से के पैसे बचा लिए। पूछे ये पता नहीं तूने क्या बचाए, सारे साल की बरकत को धक्का दे दिया है, सारे साल की बरकत को धक्का दे दिया है। आपको क्या मालूम है कि इससे क्या फवायद हासिल होते हैं और किस कदर परवरदिगार आलम खैर और बरकत अता फरमाते हैं। यूं लिखा बुजुर्गान दीन ने कि कुर्बानी के जानवर के बदन पे जितने बाल होते हैं उतनी नेकियां नामे अमाल में लिख दी जाती है, उतनी नेकियां। तो अर्ज कर रहा था हुजूर अकरम सबका जो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात अक़दस ने हमें सारे का सारा मफहूम समझा दिया। और मेराज वाली रात में अल्लाह पाक ने, फरिश्तों ने हुजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में अर्ज किया कि ये जन्नती बुराक है, आप सवार हो जाएं। फरमाया मैं सवार नहीं होता। सारे कहो सुभान अल्लाह। फरमाया मैं सवार नहीं होता। क्यों? फरमाया कल कयामत का दिन होगा, पुलसरात लगी होगी, नीचे दोज़ख होगा, बाल से बारीक तलवार से तेज पुलसरात होगी, मेरी उम्मत उसके ऊपर से कैसे गुजरेगी? 1500 साल तेज घोड़े की रफ्तार का रास्ता है। मेरी उम्मत का इंतजाम किया जाए सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाह पाक ने क्यों चला दिया पक्का? अल्लाह पाक ने जवाब दिया मेरे महबूब राजी हो जा, ये जो कुर्बानी में तेरी उम्मत जानवर ज़िबा करेगी, मैं इन जानवरों को सवारी बनाकर क़यामत के दिन पेश कर दूंगा, तेरे उम्मती इन पे सवार होकर पुलसरात से पार चले जाएंगे। किस वक्त काम आ रहे हैं,
کون سا عجیب کام اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا. اسی لیے عرض کرتا ہوں کہ قربانی کو نہ چھوڑو. اگلے سال نہ جانے ہم میں سے کون دنیا میں ہوگا, کون قبر میں ہوگا. ہزاروں لاکھوں لوگ پچھلے سال دنیا میں تھے. ابھی پرسوں یہاں لاڑے کے قریب ایک حادثہ ہوا, کئی رخصت ہو گئے. کل صبح کے وقت بھی ادھر بائی پاس سے پرلی طرف ہوا. 8 جگہ ایکسیڈنٹ ہو رہے ہیں ملک میں. 8 10 12 2 4 مر رہے ہیں. نہ جانے ہم میں سے اگلی عید تک کون قبر میں ہوگا اور کون دنیا میں ہوگا. اس لیے نماز بھی اخلاص کے ساتھ پڑھو. نہ جانے ہم میں سے کس کس کے لیے یہ آخری نماز ہوگی, کس کس کے لیے یہ آخری قربانی ہوگی. قربانی کے جانور کے قریب کھڑے ہو, جھولی پھیلاؤ, قبولیت کی دعا مانگو. اللہ پاک فرماتے ہیں خون کے قطرے زمین پہ بعد میں گرتے ہیں, میں پہلے قبول کر لیتا ہوں, میں پہلے قبول کر لیتا ہوں. اور ہر وقت دین و ایمان کے لیے قربانی پہ تیار رہے. کچھ لوگ ایسے ہوں گے قیامت کے دن, حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس گھبراہٹ والے دن میں یہ آواز لگے گی, 50,000 سال کے دن میں آواز لگے گی. اتنی لمبی لمبی زبان لٹکی ہوئی ہوں گی تو آواز لگے گی. جب ماں باپ بے اولاد کے اور اولاد ماں باپ کی نہ بنے گی, بیوی شوہر کی نہیں بنے گی, خامد بیوی کا نہیں بنے گا, اس دن کیا آواز لگے گی اللہ پاک کی طرف سے؟ آؤ میرے گھروں کو آباد کرنے والے آ جاؤ, میری مسجدوں کو آباد کرنے والے, بنانے والے, چمکانے والے, اور اس کی رونق بڑھانے والوں آ جاؤ. تم دھوپ میں نہ کھڑے ہو, میرے عرش کے چھاؤں میں, سائے میں آ جاؤ. کئی لوگ پاگل سمجھتے ہیں جو مسجدیں بناتے ہیں نا, ایسے روپیہ خرچ کر رہے ہیں, اسی طریقے سے یوں ہی لگا رہے ہیں, اتنے پنکھے, اتنا یہ اتنے. ان غریبوں کو پتہ نہیں ہے کہ یہ دربار کس کا ہے. انہیں یہ علم نہیں ہے کہ یہ کسی بادشاہ کا دربار نہیں, یہ کسی وزیر کا دربار نہیں, یہ کسی سفیر کا دربار نہیں, یہ کسی ذمہ دار اور سرمایہ دار کا دربار نہیں. یہ تو اس احکم الحاکمین کا دربار ہے جو اپنے خدمت گزاروں کو قیامت میں آواز دے کر بلائے گا. حدیث پاک میں آتا ہے, سب کہہ دو صلی اللہ علیہ وسلم. ایک حدیث میں یوں آتا ہے کہ یوں آواز لگے گی, کدھر ہے وہ جو میرے دربار میں جھاڑو لگایا کرتے تھے. کبھی آواز آئے گی, کدھر ہے وہ جو میرے دربار میں پانی کا انتظام کیا کرتے تھے. تو اس وقت رویں گے, پچھتاویں گے وہ لوگ جو سیانے بنتے ہیں, جو بڑے ہوشیار بنتے ہیں. تو اس وقت کے پچھتانے سے کچھ نہیں بنے گا. عرض کرنے کا مقصد یہ, ہر کار خیر میں حصہ ڈالو, ہر جگہ کوشش کرتے چلو, اپنی سی ہمت کے مطابق کرتے چلو, چلتے چلو, موت آئے کلمہ پڑھتے ہوئے رخصت ہو جاؤ. اللہ پاک ہم سب کا کامل ایمان پر خاتمہ بالخیر فرمائے. سارا دل بجا جاؤ. تو عرض کرنے کا مقصد یہ, قربانی کے 3 دن مکمل ہیں. قربانی آج بھی ثواب ایسا ہی, کل بھی ثواب ایسا ہی, پرسوں دن چھپنے سے پہلے تک. اور وہ تکبیر جو ہیں وہ بھی پڑھتے رہنا, اللہ اکبر اللہ اکبر, لا الہ الا اللہ, واللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد. چلتے پھرتے بھی پڑھو. اور ہر فرض نماز کے بعد مردوں پہ بھی واجب ہے, عورتوں پہ بھی واجب ہے. قربانی کرو, اللہ سے قبولیت کی دعا مانگو. مدارس میں طلباء کے لیے کھالیں خود پہنچا کے آؤ, تاکہ جس کا دل اجازت دے وہ ہمارے مدرسے میں پہنچا دے. 100 مرتبہ جس کا دل اجازت دے خوشی پڑے. ورنہ اور طالب علموں کو, غریبوں کو, محتاجوں کو, بیواؤں کو, جس کو دل چاہے دو, کوئی کسی کا اعتراض نہیں. اور قبولیت کا فکر کرو. چنانچہ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو پروردگار عالم نے شروع سے ہی آزمایا, آخری وقت تک امتحانات ہوتے رہے. سیدنا خلیل کے ہاتھوں بیت اللہ کی تعمیر کرائی. فیہ آیات بینات مقام ابراہیم.
یہ میں خدا کا گھر ہے. ان اول بیت وضع للناس للذی ببکۃ مبارکا وہدی للعالمین. یہ میرا گھر ہے جو ابراہیم علیہ السلام نے تعمیر کیا. اندازہ لگاؤ, ایک نبی مستری کا کام کرتا ہے اور مزدور ذبیح اللہ ہے. مستری خلیل اللہ, مزدور ذبیح اللہ ہے. اللہ کا گھر تعمیر کر رہے ہیں. گارا پکڑانے والا, پتھر اٹھا کر دینے والا ذبیح اللہ, اور کھڑا ہو کر کے لگانے والا خلیل اللہ ہے. اور جس کا گھر بن رہا ہے وہ اللہ ہے, اور جو بن رہا ہے وہ بیت اللہ ہے. اور سیدہ ہاجرہ کھانا لے کے آتی ہیں, سبحان اللہ, سارا خاندان. جب بیت اللہ مکمل ہو گیا, ابراہیم علیہ السلام نے دعا مانگی, الہی اس گھر کو آباد فرما, اس گھر کو ساری دنیا میں مقبول ترین فرما. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم. خلیل اللہ نے دعا مانگی, الہی میں نے بنا دیا, میں نے تعمیر کر دیا, قبول کرنا تیرا کام ہے. بے نیاز ذات تیری, احکم الحاکمین ذات تیری, پروردگار تو ہے, مالک کائنات تو ہے. ربنا اے ہمارے پروردگار, تقبل منا ہم سے قبول فرما, انک انت السمیع العلیم. تیرے سوا میری سننے والا کوئی نہیں, تیرے سوا میرے دل کی تمناؤں کو جاننے والا کوئی نہیں. کون جانے؟ سیدنا ابراہیم علیہ السلام نے دعا مانگی, الہی جو اس گھر کی زیارت کے لیے آئے, بوڑھا آئے, اس گھر کا دیدار کرنے آئے, اس گھر کا طواف کرنے آئے, اس گھر کی عظمت کو دل میں بسا کے آئے, اس گھر کا احترام دل میں لے کے آئے, میں خلیل ہزاروں لاکھوں برس پہلے دعا کرتا ہوں, مولا جو اس گھر کا طواف کرنے آئے اس کے سارے گناہ معاف کر دے. پیشگی دعا ہو رہی ہے. ابھی ہم لوگ پیدا نہیں ہوئے, ہزاروں برس پہلے خلیل اللہ دعا فرما رہے ہیں. اندازہ لگاؤ, جھولی خلیل اللہ کی ہے, خلیل دعا مانگنے والا, ذبیح اللہ آمین کہنے والا, سیدہ ہاجرہ آمین کہنے والی, سیدہ سارہ علیہ السلام آمین کہنے والی. دعا مانگنے والا خلیل ہے, آمین کہنے والا نبی کا خاندان ہے. پیشگی دعا. جو بھی یہاں چل کر آئے اس کا احترام کرتا ہوا آئے, اس کا اکرام کرتا ہوا آئے. میں خلیل دعا کرتا ہوں, یا اللہ اس کے پچھلے سارے گناہ معاف کر دے. نبی کے خاندان نے آمین کہی. اس کے بعد حضرت اسماعیل علیہ السلام نے جھولی پھیلا دی. الہی جو جوان عمر کا آدمی اس گھر کا طواف کرنے آئے, اس گھر کا اکرام کرنے آئے, اس گھر کی زیارت کے لیے آئے, اس گھر کی عظمت کے لیے آئے, جو اس کا احترام کرے, میں دعا کرتا ہوں اس نوجوان کے اگلے پچھلے گناہ معاف کر دے. اب خلیل نے آمین کہی, سیدہ ہاجرہ نے آمین کہی, سیدہ سارہ نے آمین کہی. اس کے بعد حضرت ہاجرہ علیہ السلام نے جھولی پھیلا دی. میری تیری نجات کا انتظام ہو رہا ہے. ابھی ہم لوگ دنیا میں نہیں آئے تھے, ہماری بخشش کے ذریعے بن رہے ہیں, ہماری نجات کے ذریعے بن رہے ہیں. سیدہ ہاجرہ نے جھولی پھیلا دی اور دعا کی, الہ العالمین, او مالک کائنات, ومن دخلہ کان آمنا, وللہ علی الناس حج البیت من استطاع الیہ سبیلا, ومن کفر فإن اللہ غنی عن العالمین. سیدہ حاجرہ
हाजरा दुआ करती हैं, इलाही ओ मालिक कायनात, ओ हमारे परवरदिगार, जो जवान उम्र की औरत आए उसका आना ऐसा कबूल फरमा, सर से पांव तक जितने गुनाह हो सारों को माफ कर दे। हजरत खलीलुल्लाह ने दुआ फरमाई, इस्माइल ज़बीहुल्लाह ने आमीन कही। इसके बाद हजरत सारा अलैहिस्सलातु वस्सलाम जो बूढ़ी उम्र की हो चुकी थी, उन्होंने झोली फैला दी, ओ मेरे मौला, ओ मेरे परवरदिगार, जो बूढ़ी उम्र की औरत आए, तेरे दरबार में आए, हज के लिए आए, ज़ियारत के लिए आए, उसके सारे गुनाह माफ कर दे, उसको यहां से ऐसे वापस करना गोया आज ही अपनी मां के पेट से पैदा हुई। खलीलुल्लाह ने, ज़बीहुल्लाह ने आमीन कही। सारे खानदान ने अपनी अपनी उम्र के लोगों के लिए दुआएं मांग दी। अल्लाह हम सब का हिस्सा उनकी दुआ में अता फरमा दे, और जितने लोग हज के लिए गए हुए हैं परवरदिगार सब का हज कबूल फरमाए, सब की अल्लाह पाक दौड़ धूप मेहनत कोशिश कबूल फरमाए। बड़ी बात है, बड़ी बात है, यूं ही नहीं वहां जाया जाता, मालिक बुलाता है तो आदमी जाता है। चुनांचे इब्राहीम अलैहिस्सलाम को इसी महीने में ख्वाब नजर आया, मेरी राह में सदका कर, कुर्बानी कर, 100 ऊंट कुर्बान कर दिए। फिर ख्वाब देखा, मेरी राह में कुर्बानी कर, मेरी राह में सदका कर, 100 ऊंट फिर कुर्बान कर दिए। 9वीं रात को जो आज की रात गुजरी, इसमें फिर ये अल्लाह पाक ने फरमाया, मेरे खलील उस चीज की कुर्बानी कर जो तुझे पूरी दुनिया में सबसे ज्यादा महबूब हो, सबसे ज्यादा प्यारी हो, सबसे ज्यादा अजीज हो, सबसे ज्यादा तेरे दिल को भाती हो, दिल पसंद हो। हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम की कुर्बानी के बारे में खलील ने मसला समझ लिया। सुबह हुई, सोचा कि अगर हजरत हाजरा को बताऊं तो औरत साथ है, कहीं घबरा ना जाए, एक ही बच्चा है, कितना खूबसूरत होनहार हसीन बच्चा है, और हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम के हुस्न का क्या कहना, जिसकी पेशानी में मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नूरे नबूवत होगा, वो कितना हसीन होगा। इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने हजरत हाजरा से कहा कि किसी बहुत बड़ी जगह दावत पे जाना है, नहला धुलाकर सुथरे कपड़े पहनाकर बच्चे को तैयार कर दो। चुनांचे खुशी खुशी हजरत हाजरा ने तैयार कर दिया, और हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपने बच्चे को साथ लेकर चल दिए। छुरी और रस्सी जो थी वो बगल में दबा ली, कुर्बानी करनी है ना बच्चे की, उस मौला को राजी करने के लिए, उस अल्लाह पाक की जात को खुश करने के लिए बच्चे के गले पे छुरी चलानी पड़ेगी, चलाऊंगा, तुझे राजी रखूंगा, तू मेरा रब है, मैं तेरा बंदा। गौर करो, आज अल्लाह को राजी करने के लिए हम मामूली सी बात को भी छोड़ने को तैयार नहीं। जिसे ताश खेलने की आदत है वो ताश नहीं छोड़ता, जिसको जुए की आदत है वो जुआ नहीं छोड़ता, जिसको शराब की आदत है वो शराब नहीं छोड़ता, जिसको बदमाशी की आदत है वो बदमाशी नहीं छोड़ता, जो बेनमाज रहता है वो नमाज नहीं पढ़ता। और जालिमो, कहां मरोगे? आओ हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की कुर्बानी तो देखो, अल्लाह ने बच्चा मांगा तो कुर्बानी छुरी चला दी। घरवाली को नहीं बताया, घबरा ना जाए। इसी को अपील करता, उठा मुरसल, उठा मुरसल, इसी आलम में रस्सी और तबर लेकर पे तामील चल निकला खुदा का पाक पैगंबर। अल्लाह पाक के हुक्म की तामील करने के लिए खलील रवाना है। अल्लाह पाक को खुश करने के लिए छुरी खुद ले ली, रस्सी भी खुद ले ली, इसलिए कहता उठा मुरसल, इसी आलम में रस्सी और तबर लेकर पे तामील चल निकला खुदा का पाक पैगंबर। छुरी रस्सी ले ली, दिल बंद
की उंगली पकड़ ली, फर्जंद को साथ ले लिया, तैयारी कर ली। बड़ी अजीब बात कही कमतर मरहूम ने भी, कहता है एक हाथ रसी दूजी छुरी, दिल बंद दी उंगली फड़ी। एक हाथ रसी दूजे छुरी, दिल बंद दी उंगली फड़ी। ए भी नबी ओ भी नबी, हद हो गई तामील दी। ए भी नबी ओ भी नबी, हद मुक गई तामील दी। तुर पे दो है भागा भरे, रहमत नो जोश आमल लगा। दादा नबी पाक दा अज मरतबे पावन लगा। इब्राहिम अलैहिस्सलाम चल निकले, तैयारी कर ली। शैतान को बड़ी तकलीफ हुई मौला को राजी करने के लिए। अगर अपने बच्चों को ज़िबा करना शुरू कर दिया ये तो बड़ा अजीम कारनामा होगा। शैतान आया, बाबा बनकर आया। ए अकाइद को तबाह करने वाले हमेशा बाबे ही बने फिरते, ईमान का बेड़ा गर्क करने वाले बाबे। खुदा को लोग नहीं मानते, मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के लाए हुए कुरान की अजमत नहीं, हुजूर की शरीयत की अजमत नहीं, सहाबा किराम का इकराम नहीं, अहले बैत उज़्ज़ाम का इकराम नहीं, बाबों के पीछे लगे हुए। शैतान बाबा बनकर और पहले औरत के पास आया। हाँ, ये बाबों वाले मसले हमारे घरों में भी पहले औरतों के पास आते हैं। हाँ, इतना बड़ा सोटा, सर पे पगड़ा, हाथ में तस्बीह नहीं तस्बा, और हजरत हाजरा के सामने आया। कहने लगा पुत्र किथे आई, बेटा कहां तेरा? लगा अपने अब्बा के साथ गया। कहां गया? कि यूं फरमा रहे थे कि बड़ी अजीम दावत है, बड़ी ऊंची जगह कहीं जाना है, इसलिए नहला धुलाकर अच्छे कपड़े पहनाकर तैयार कर दो। मैंने तैयार कर दिया, अब्बा की उंगली पकड़ के गया है। लगा दावत ना दावत, मुतंजन पक्के हुए हैं वहां। क्या? हजरत हाजरा के सामने कहने लगा ज़िबा करेगा, ज़िबा छुरी रस्सी साथ ले गया है, छुरी रस्सी साथ लेके गया है, गले पे छुरी चलाएगा अपने बच्चे के। हजरत हाजरा फरमाने लगी बदबख्त, आज तक किसी बाप ने अपने बच्चे के गले पे छुरी चलाई? कौन है ऐसा? कमाल हो गया, कभी ना कभी चलो मजबूरी में सही, शैतान भी झूठ बोल दे, सच बोल देता है, झूठ को छोड़ देता है। मुसलमान कब्रों तक झूठ बोलने से भाग नहीं आते, कब्र तक झूठ नहीं छोड़ते, सच बोलना आता ही नहीं। इसीलिए मजदूब हर मौके पे झंझोड़ता है, हर वक्त बड़ी काम की बात करता मजदूब अलैहि रहमत। इसलिए कहता बेफिक्र न हुआ कर, नफ्स और शैतान है खंजर दर बगल, नफ्स और शैतान है खंजर दर बगल, वार होने को है ऐ गाफिल संभल, आ न जाए दीनो ईमान में खलल, बाद आ बदामल। अपनी नेकियों को संभाला कर, कहीं ऐसा ना हो करी कराई को आग ना लग जाए, बनी बनाए को आग ना लग जाए। हजरत इमाम अहमद बिन हंबल सब कह दो रहमतुल्लाह अलैह, आखिरी वक्त था तो यूं फरमा रहे थे अभी नहीं, अभी नहीं, अरबी में कहते थे, मैं तर्जमा सुना रहा हूं, अभी नहीं, अभी नहीं। तो वफात के बाद किसी ने ख्वाब में देखा तो पूछा हजरत दुनिया तो मरते वक्त कलमा पढ़ती है, आप ये क्या कह रहे थे कि अभी नहीं, अभी नहीं, अभी नहीं? फरमाया शैतान मेरे सिराने खड़ा हुआ था और कहता था अहमद बिन हंबल दुनिया को मैंने फंसाया, तू मेरे फंदे में नहीं आया, मैंने दुनिया को बर्बाद किया मगर तू मेरे फंदे में ना फंसा।
تیرے علم نے، تیرے تقوی نے، تیری پرہیزگاری نے تجھے بچا لیا. تو میں یہ کہہ رہا تھا ظالم ابھی تو سانس آ رہے ہیں، ابھی کچھ پتا نہیں، ابھی نہیں، ابھی نہیں، ابھی نہیں. میں اس لیے کہتا تھا ٹھہر جا، ٹھہر جا، وقت کا انتظار ہے میرا ایمان پہ خاتمہ ہونے تھے. کسی نے امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ کو ایک مرتبہ اور خواب میں دیکھا. وہ خواب دیکھنے والا بھی کیسا ہوگا؟ سارے کہہ دو سبحان اللہ. وہ خواب دیکھنے والا بھی کیسا ہوگا؟ کیا دیکھا کہ جنت الفردوس کے بیچ میں امام احمد بن حنبل کھڑے ہیں اور بالکل نگاہ جمائے ہوئے اللہ پاک کا دیدار فرما رہے ہیں. ہر وقت ہر آن اللہ کا دیدار کر رہے ہیں. تو خواب دیکھنے والا کہتا ہے میں نے پوچھا امام احمد بن حنبل سے کہ سنا تھا کبھی اللہ کی زیارت ہوگی، کبھی اللہ کا دیدار ہوگا، آپ قرآن کی قدر نہیں کرتے، قرآن والوں کی قدر نہیں کرتے، اپنی آگ میں ہی مرتے پھرتے. تو حضرت ابراہیم علیہ السلام لے کے چلے گئے. شیطان حضرت حاجرہ کو آ کے کہنے لگا قتل کرے گا، چھری چلائے گا، ذبح کرے گا. مجبور ہے، اس کو اس لیے کرنی پڑ رہی ہے. اس کا مطلب یہ تھا کہ حضرت حاجرہ بھی روئے گی، پکڑیو پکڑیو، ارے اس بڑے میاں کو پکڑیو رے لوگوں، ارے بچے کو ذبح کرنے چلا گیا، اس بڑے میاں کو، اس بزرگ کو پکڑو، اس اللہ والے کو روکیو روکیو، پھڑیو پھڑیو. شور مچا دے گی حضرت حاجرہ، وہ پیغمبر کی گھر والی ہے. فرمانے لگی اللہ کا حکم ہے کہ ہاں. رونے لگی اور فرمانے لگی او خلیل، اللہ کے نبی ابراہیم علیہ السلام، یا آپ نے کیا کیا؟ بچے کو لے گئے، خود چلے گئے، مجھے عورت ذات سمجھ کر چھوڑ گئے، مجھے کمزور سمجھ کر چھوڑ گئے. ارے مجھے بھی ساتھ لے جاتے، آپ اپنے اللہ کے نام پر اپنے بچے کے گلے پہ چھری چلاتے، میں ہاتھ پکڑ لیتی، میرا بھی حصہ پڑ جاتا، میں بھی ہاتھ پکڑ کے بیٹھ جاتی، کبھی اللہ کے نام پہ ذبح ہوتے وقت میرا بیٹا حرکت نہ کر دے. اور شیطان کو فرمانے لگی یہ تو ایک اسماعیل ہے، ہزاروں اسماعیل ہو، سب کو اللہ کے نام پہ قربان کر دو. فرمانے لگی بس کر لائل اپنی قالو قیل بھی، اور میں بھی تیار ہوں، میرا اسماعیل بھی، ہزاروں اسماعیل ہو اللہ کے نام پہ قربان کر دوں. کنکریاں ماری ہیں حضرت حاجرہ نے شیطان کو، چنانچہ آج بھی وہاں کنکریاں مارنی پڑتی ہیں. پھر حضرت اسماعیل علیہ السلام کے قریب آیا اور کہنے لگا بچہ کہاں چلے ہو؟ انہوں نے کہا ابا کے ساتھ دعوت میں. انہوں نے کہا دعوت نہ دعوت، ذبح کرے گا تجھے. اس نے کہا بدبخت، کبھی آج تک کسی باپ نے بچے کو ذبح کیا؟ انہوں نے کہا مجبور ہے، اللہ کا حکم ہے، اللہ پاک کا حکم ہے، مجبور ہے. حضرت اسماعیل علیہ السلام نے فرمایا اچھا اگر اس کا حکم ہے تو کہاں حکم اس کا اور میرا گلا، میں تو تیار ہوں، اس کے نام پہ قربان ہونے کو میں تیار ہوں. اسماعیل علیہ السلام نے بھی کنکریاں اٹھا کے ماری، وہاں بھی مارنی پڑتی ہیں. پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام کے قریب آ گیا اور کہنے لگا دیکھو جی بڑھیپے کی اولاد ہے، کتنا خوبصورت بچہ ہے، نور نظر ہے، لخت جگر ہے، پیارا بیٹا ہے، اور قربانی کر دو اور صدقہ کر دو اور اونٹ ذبح کر دو. بھلا بچے کو ذبح کرنا کوئی عقل مندی ہے؟ وہ تو نبی تھے، فوراً شیطان کو کنکریاں ماری، چلے گئے. پہاڑی پہ سامنے بٹھایا ہے حضرت اسماعیل علیہ السلام کو کہ کروں گا تو وہی جو اللہ نے حکم دیا. پر دیکھو تو صحیح، نبی کی آل میں بھی کچھ اثر ہے، نبی کے بیٹے میں بھی کچھ اثر ہے. باپ بیٹے کی جو وہاں پہاڑی پہ گفتگو ہوئی، اللہ پاک کو اس پر پیار آیا، قرآن میں نقل فرما دیا. فرمایا فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام، اور میرے
کہ بیٹی میں نے خواب دیکھا ہے، پہاڑی پر سے دیا باز، پہاڑی پر سے دیا باز، اسماعیل ادھر آؤ، خدائے پاک کا ارشاد یہاں آ کر سن جاؤ۔ سامنے بٹھا لیا اور فرمانے لگے، پدر بولا کہ بیٹا آج، پدر بولا کہ بیٹا آج میں نے خواب دیکھا ہے، کتاب زندگی کا ایک نرالا باب دیکھا ہے، میں نے ایک سپنا دیکھا ہے، میں نے ایک خواب دیکھا ہے، یہ دیکھا ہے کہ میں خود آپ تجھ کو ذبح کرتا ہوں، خدا کے نام سے تیرے لہو میں ہاتھ بھرتا ہوں، خدا کا نام لے کر میں تجھے ذبح کر رہا ہوں، انی اذبحک فانظر ماذا تری، تیری کیا صلاح ہے، تیرا کیا مشورہ ہے، تیرا کیا ارادہ ہے، تیرا کیا پروگرام ہے میرے لخت جگر، میرا تو یہ پروگرام ہے۔ آگے سے آواز آئی، قال یا ابت افعل ما تؤمر ستجدنی ان شاء اللہ من الصابرین۔ اور میرے باپ ابا جو حکم ملا ہے دیر نہ کرو، جلدی کرو، انشاءاللہ مجھے صبر کرنے والوں میں سے پائیں گے، ثابت قدموں میں سے پاؤ گے، استقلال والوں میں سے پاؤ گے۔ اور دو مشورے دیے ہیں حضرت اسماعیل علیہ السلام نے، چھوٹی سی عمر میں 6-7 سال کی عمر ہے۔ فرمایا ابا آپ میرے باپ ہیں، میں آپ کا لخت جگر ہوں، چھری چلے گی، گلا کٹے گا، دکھ ہوگا، تکلیف ہوگی، مجھے رونا آئے گا، کہیں پدری شفقت باپ کی محبت جوش میں نہ آ جائے، اس لیے آپ اپنی آنکھوں پہ پٹی باندھ لینا تاکہ میری صورت نظر نہ آئے اور اللہ کا حکم پورا کرنے میں تاخیر نہ ہو جائے، اور میرے ہاتھ پیر باندھ دینا، توجہ کرو، میرے ہاتھ پیر باندھ دینا، اللہ کے نام پہ ذبح ہوتے وقت حرکت نہ کر دوں، کہیں وہ ناراض نہ ہو جائے۔ آنکھوں پہ پٹی باندھ لی، اسماعیل علیہ السلام کو تیار کر لیا۔ یہ نہیں کہ حضرت خلیل روئے ہوں، ہائے اب بچہ چلا جائے گا، جدا ہو جائے گا، اب کٹ جائے گا، یا بیٹا رویا ہو۔ اندازہ لگاؤ، اسی کو کہتا فلما اسلما وتلہ للجبین، کیا عجیب ترجمہ کیا حفیظ نے، کہتا ہوئے اب ہر طرح تیار ہوئے، اب ہر طرح تیار، دونوں باپ اور بیٹا، چھری اس نے سنبھالی تو یہ جھٹ قدموں میں آ لیٹا۔ اسماعیل علیہ السلام ابا کے پیروں میں خود بخود آ کے لیٹ گئے، اور انہوں نے پھر سر پہ پیار نہیں کیا، ماتھے پہ بوسہ نہیں دیا، اسی لیے کہتا پچھاڑا اور گھٹنا سینہ معصوم پر رکھا، چھری پتھر پہ رگڑی، ہاتھ کو حلقوم پر رکھا، یوں گوڈے کے نیچے، گھٹنے کے نیچے ابراہیم علیہ السلام نے اسماعیل علیہ السلام کو دبا لیا اور چھری چلائی۔ اللہ پاک نے چھری کو حکم دے دیا، خبردار اگر ایک بال کاٹا، نیچے نبی ہے، اور وہ نبی ہے جس کی پشت میں سے، جس کی نسل میں سے میں محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کو لانا چاہتا ہوں۔ چھری کو اللہ نے دھمکی دی، اگر ایک بال کاٹ دیا جہنم میں پھینک دوں گا۔ اب مسلمانوں، چھری ڈر گئی، ہم قبروں تک نہ ڈرے۔ چھری نے نہ کہا، اوپر بھی نبی نیچے بھی نبی، چھری چل رہی ہے، کاٹتی نہیں۔ اسماعیل علیہ السلام نے فرمایا ابا
शायद अल्लाह को ये मेरा मशवरा मंजूर नहीं, आप अपनी पट्टी खोल दें। शायद मौला को यूं मंजूर हो बाप बेटे की नजर भी मिले, छुरी भी चले, यूं मंजूर हो। चुनाचे पट्टी खोल दी गई, फिर भी छुरी चलाई, काटती नहीं। इस्माइल अलैहिस्सलाम ने मशवरा दे दिया कि छुरी की नोक रखकर मेरे गले पे नबूवत का सारा वजन डाल दो। चुनाचे ऐसा किया गया। छुरी लकड़ी के दस्ते में घुस गई, लकड़ी के दस्ते में थोड़ा सा रास्ता मिला, उसमें घुस गई, मगर नबी का बाल ना काटा। बस आवाज आई वना दैनाहु अय्या इब्राहिम, ए इब्राहिम अलैहिस्सलाम कद सद्दक़तर रुया, आपने अपना ख्वाब सच्चा कर दिखाया। इन्ना कज़ालिका नजज़िल मुहसिनीन, यूं ही बदला दिया करते हैं नेकी करने वालों को। वफ़दैनाहु बिज़िब्हिन अज़ीम, ये जन्नत का दुम्बा मैंने भेज दिया है, इसे ज़िबा कर दे। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने दुम्बे को ज़िबा किया। आसमानों में शोर मच गया, अर्श हिलने लग गया। आज नबी के गले पे छुरी रखी गई। जिब्रील अमीन तशरीफ लाए, हजरत खलील का हाथ थामा और मौला की तरफ से इम्तिहान में कामयाबी की बिशारत दी और फरमाया, खलील ये तेरा अमल हमें इतना पसंद आया, इतना महबूब लगा, इतना मरहूब लगा, क़यामत तक अब ये तेरे जो तूने अपने बेटे के साथ किया है मुझे राजी करने के लिए, मैं काली कमली वाले की उम्मत को भी यही हुक्म दूंगा। वो गाय, बकरा, दुम्बा, छतरा, ऊंट मेरी राह में कुर्बान करेंगे और मैं उनको यही सवाब दूंगा जो आज मैंने तुझे दिया है।